আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ইন্নাল হামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু ওয়া نستাগফির ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আমালিনা, মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদিল্লালা ওয়া মান ইউদলিল ফালা হাদিয়ালা। وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئي على أثري وعجلت إليك رب لترضى. اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، بزرگان دین، نوجوان دوستوں اور ساتھیوں، ساری تعریفیں، حمد و ثنا، عظمت و بڑائی، کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا اور سزاوار ہے جو خالق کائنات اور مالک ارض و سما ہے. اس کے بعد بے شمار درود و سلام نازل ہو ہم سب کے آخری نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کی مختلف کوششوں کے نتیجے میں ہم تک دین اسلام پہنچا. محترم بھائیو، آپ نے ابھی سماعت کیا ناظم اجلاس سے کہ مجھے جس موضوع سے متعلق کچھ دیر گفتگو کرنی ہے وہ ہے رضائے الہی کی جستجو. محترم بھائیو، یقیناً یہ عنوان بہت ہی اہم ہے، اپنے اندر ایک عظمت رکھتا ہے. اسی وجہ سے میں نے آپ کے سامنے جو آیت پڑھی ہے، اس آیت کریمہ کا پس منظر کیا ہے؟ وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَى، اس آیت کا پس منظر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر بلایا تھا تو موسیٰ علیہ السلام اپنی ٹیم، اپنی قوم بنی اسرائیل کو لے کر کوہ طور جا رہے تھے، اور جاتے جاتے بڑی تیزی دکھائی انہوں نے اور طور پہنچ گئے، بنی اسرائیل کو پیچھے چھوڑ دیا. تو اللہ تبارک و تعالی نے سوال کیا، وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَى، موسیٰ کیا بات ہے کہ تمہیں تمہاری قوم کو تمہیں تم نے اپنی قوم کو پیچھے چھوڑ دیا؟ کس بات نے تمہیں مجبور کر دیا کہ تم اپنی قوم کو پیچھے چھوڑ دو اور تم بڑی تیزی کے ساتھ جلدی تم یہاں پہنچ گئے ہو؟ کیا بات ہے، کیوں تم نے ایسا کیا؟ قَالَهُمْ أُولَئِ عَلَىٰ أَثَرِ، موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں اے اللہ وہ میری قوم بس میرے پیچھے ہی ہے، آ رہی ہے. وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى، اے رب ذوالجلال میں نے یہاں تک پہنچنے میں جو تیزی کی ہے، جو جلدی کی ہے یا سرپٹ دوڑ لگائی ہے، اے اللہ میرا مقصد صرف یہی ہے کہ تو مجھ سے راضی ہو جا، تو مجھ سے خوش ہو جا، اپنی رضا مندی کا پروانہ تو مجھے عطا کر دے، بس یہی میرا مقصد ہے. یہ موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں، تو
तो इस तरह की तेजी दिखा रहे हैं, इस तरह की जल्दी दिखा रहे हैं, सरपट दौड़ रहे हैं और सवाल करने पर जवाब देते हैं, ऐ अल्लाह तेरी रजा मकसूद है, अगर तू राजी हो गया, अगर तू खुश हो गया तो बेड़ा पार है। यानी दुनिया से जाने से पहले अल्लाह की रजामंदी हासिल करना, अल्लाह को राज़ी कर लेना, अल्लाह को खुश कर लेना, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। इसीलिए मेरे भाइयों गौर करो, जितने भी अंबियाए किराम थे दुनिया में आए, वो सारे के सारे अंबिया हमेशा यही फ़िक्र में लगे रहते थे, हमेशा यही कोशिश करते थे कि अल्लाह की रजा कैसे हासिल हो जाए। कोई भी काम करना हो, अल्लाह की रजा उनके सामने मकसूद हुआ करती थी। आप देखो सुलेमान अलैहिस्सलाम को लीजिए, सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ नेमतों से नवाजा, परिंदों के इशारे किनाए समझते थे, परिंदों की बोलियां जानते थे, मलका सबा का तख्त चश्मे जदन में पलक झपकते ही आपके पास आ गया। ऐसी बहुत सारी नेमतें, ऐसी सल्तनत, ऐसी बादशाहत जो सुलेमान अलैहिस्सलाम के अलावा किसी को अता नहीं की गई। उन्होंने दुआ भी की थी, ऐ अल्लाह मुझे ऐसी बादशाहत देना जो किसी और के हिस्से में ना आए। सुभान अल्लाह, ये सारी नेमतें इस सुलेमान अलैहिस्सलाम को हासिल हुई और वो अल्लाह तबारक व तआला से यही कहते रहे, रब्बी औज़िअनी अनशकुर निअमतक अल्लती अनअमत अलैय व अला वालिदय व अन अअमल सालिहन तरदा। सुलेमान अलैहिस्सलाम कहा करते थे, ऐ अल्लाह रब्बी औज़िअनी अनशकुर निअमतक अल्लती अनअमत अलैय, ऐ अल्लाह तू मुझे तौफीक अता फरमा कि मैं तेरा शुक्रगुजार बन जाऊँ, मैं तेरा शुक्रगुजार बन जाऊँ उस चीज़ पर जो तूने मुझ पर इनाम किया है, मेरे वालिदैन पर इनाम किया है, और ऐ अल्लाह मुझे तौफीक अता फरमा कि मैं ऐसे नेक अमाल करूँ जिससे तू राज़ी हो जाए, ऐसे अमाल मुझे अता फरमा जिससे तेरे रिजामंदी का परवाना मिल जाए, ऐ अल्लाह तू खुश हो जा, ऐसे आमाल की मुझे तौफीक अता फरमा। ये कौन कह रहे हैं? सुलेमान अलैहिस्सलाम कह रहे हैं। ये वो नबी हैं जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने बड़ी सल्तनत अता फरमाई थी, बड़ी बादशाहत अता फरमाई थी। मेरे भाई हम दूर न जाते हुए हमारे और आपके नबी प्यारे नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में देखें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके नक्शे कदम पर हम चलने वाले, जिनकी पैरवी करने वाले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे, अक्सर दुआ करते थे, अस्अलुका मिनल अमली मा तरदा, ऐ अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ ऐसे अमल का जिससे तू राजी हो जा, तू खुश हो जा। देखिए हमारे और आपके नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ऐसे अमल की तौफीक मांग रहे हैं जिससे अल्लाह की रजामंदी हासिल हो जाए, अल्लाह की खुशनुदी हासिल हो जाए। मेरे भाई इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आप जानते हैं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक ख़ास रब्त है, एक ख़ास ताल्लुक़ है। किस माने में कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी अल्लाह तबारक व तआला से कि रब्बना वबअस फीहिम रसूला, ऐ अल्लाह मेरे बाद एक ऐसे नबी को भेजना जो मेरी नस्ल की तरबियत कर सके। ये दुआ इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की थी और उसी दुआ के नतीजे में प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने मबूस फरमाया। और कुरान मजीद बार बार कहता है मिल्लत अबीकुम इब्राहीम, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बाप इब्राहीम के तरीक़े पर चलो। ये सारे ताल्लुकात हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कल की रात मेरे घर में एक बच्चे की विलादत हुई है और उस बच्चे का नाम समयतुहु बिस्मे अबी इब्राहीम, मैंने उस बच्चे का नाम जिसका नाम आपने इब्राहीम रखा था अपने बाप इब्राहीम के नाम पर इब्राहीम रखा था। ये बेटा वफात पा गया, इंतकाल कर गया। मेरे भाइयों इस बात को हम अच्छी तरह जानते हैं कि जिस किसी की औलाद बेटा हो या बेटी अगर किसी हादसे का शिकार हो जाए, उसकी वफात
ہو جائے, اس کا انتقال ہو جائے تو کتنا غم ہوتا ہے, کتنی تکلیف ہوتی ہے, کتنی پریشانی ہوتی ہے. بعض لوگ آپے سے باہر ہو جاتے ہیں, واویلہ مچاتے ہیں, ہنگامہ کرتے ہیں. پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لخت جگر ابراہیم کا انتقال ہو گیا, آپ نے کیا کہا؟ اللہ اکبر. پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کے موقع پر کہتے ہیں, العین تدمع, العین تدمع, آنکھ آنسو بہا رہی ہے, آنکھ آنسو بہا رہی ہے, والقلب یحزن, دل غمگین ہے, دل پریشان ہے, دل رنجور ہے, رنج و غم سے معمور ہے, والقلب یحزن. اس کے بعد فرماتے ہیں, وما نقول الا ما يرضى الرب, اس کے باوجود یہ حادثہ ہوا, یہ پریشانی ہوئی, اس کے باوجود ہم وہی کہیں گے, ہم اپنی زبان سے وہی جملہ نکالیں گے جس جملے کو رب پسند کرتا ہے, جس جملے سے رب راضی ہو جائے ہم وہی جملہ کہیں گے, وہی بات کہیں گے. یہ کون کہہ رہے؟ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں. اور اس کے بعد کہتے ہیں, وَإِنَّ بِكَ يَا إِبْرَاهِيمُ لمحزونون, اے ابراہیم ہمیں تمہاری وفات پر بڑا غم ہے, بڑا رنج ہے. یہاں ہمیں کہنا یہ ہے کہ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچے کی وفات پر جہاں رنج ہے, غم ہے, آنکھوں میں آنسو ہیں, دل غمگین ہے, پریشان ہے, وہیں پر اپنی زبان سے ایسے کوئی جملے نہیں نکال رہے جس سے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہو جائے. کہتے ہیں بس وہی قول, وہی جملے ادا کرے جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے. میرے بھائی, یہ انبیاء کرام کا ایک سرسری میں نے حوالہ دیا, ایک سرسری جائزہ لیا, جس سے پتہ چلتا ہے کہ انبیاء کرام کس طرح اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے, اللہ کی خوشنودی کو حاصل کرنے کے لیے پریشان رہا کرتے تھے, ہمیشہ کوششیں کیا کرتے تھے. میرے بھائی, رضا الہی کی تلاش, یا اللہ کی رضا, اللہ کی خوشنودی, یہ اللہ تبارک و تعالی کی بڑی عظیم نعمت ہے, بہت بڑی نعمت ہے. اور دیکھو سبحان اللہ, یہ ایسی نعمت ہے کہ اللہ نے اس نعمت کو جنت سے بلند درجہ عطا فرمایا ہے. ایک مومن کی خواہش کیا ہوتی ہے؟ کہ اللہ تعالی ہمیں جنت میں داخل فرما دے. لیکن اللہ کی رضا یہ ایسی نعمت ہے سبحان اللہ کہ جنت سے اونچی ہے, جنت سے بلند درجہ اللہ نے اس نعمت کو عطا فرمایا ہے. جیسے کہ حدیث میں آیا ہے, پیارے نبی محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, حدیث قدسی ہے, اللہ تبارک و تعالی جو سوال کرے گا جنتی بندوں سے, ان اللہ تعالی یقول لأهل الجنة یا اہل الجنة, اللہ تعالی جنتیوں سے پوچھے گا, اے جنتیو, فیقولون, جنتی کہیں گے, لبیک ربنا وسعدیک, اے ہمارے رب ہم حاضر ہیں, ہماری سعادت مندی ہے کہ ہم حاضر ہیں, اے اللہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی جب سنے گا, بندے جواب دیں گے لبیک, اے اللہ ہم حاضر ہیں, تو فیقول, اللہ تعالیٰ جنتی بندوں سے پوچھے گا, هل رضیتم, هل رضیتم, جنتی بندوں سے اللہ پوچھے گا, اے میرے بندو بتاؤ کیا تم راضی ہو؟ اللہ جنتی بندوں سے سوال کرے گا, کیا تم راضی ہو, کیا تم خوش ہو, جنت کی جو نعمتیں تمہیں ملی ہیں کیا تم اس سے, اس کو پا کر کے خوش ہو, مطمئن ہو, اطمینان ہے تمہیں؟ فیقولون, وہ جواب دیں گے جنتی بندے, وما لنا لا نرضى یا رب, اے رب ہم کیوں نہیں راضی ہوں گے, جو تو نے عطا کیا ہے وہ ایسی نعمتیں ہیں, وقد آتیتنا ما لم تعطی احدا من خلقك, اے اللہ جو تو نے ہمیں عطا کیا ہے وہ تو نے مخلوق میں سے کسی کو عطا نہیں کیا, تو ہمیں اطمینان کیوں نہیں ہوگا؟ پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے, فرمائیں گے, فیقول, سنو, الا اوتیکم افضل من ذالک, سنو میں یہ جنت کی جو نعمت تمہیں ملی ہے اس سے افضل ایک چیز دینے جا رہا ہوں. بندے کہیں گے, جنتی بندے, فیقولون, کہیں گے, یا رب ایو شئن افضل من ذالک, اے اللہ, اے ہمارے رب, وہ کون سی چیز ہے جو جنت سے بھی زیادہ افضل ہے؟ اللہ تبارک و تعالی فیقول کہے گا, اللہ تعالی کہے گا, اے میرے بندو, احلو علیکم رضوانی,
اللہ تعالیٰ بندوں سے کہے گا, جنتی بندوں سے, احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم بعدہ ابدا. اے میرے بندو سنو, آج میں تمہیں اپنی رضا مندی کا پروانہ دے رہا ہوں, آج میں یہ اعلان کر رہا ہوں کہ میں تم سب سے راضی ہوں, میں تم سب سے خوش ہوں, اور آج کے بعد میں کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا. یہ اعلان اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہوگا. جنتی بندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی کا پروانہ ہمیشہ ہمیش کے لیے مل جائے گا. اور میرے بھائی, اس بات کو بھی ذہن میں رکھو کہ جنت پانے کے بعد, جنت کے اندر اللہ تبارک و تعالی اپنی رضا مندی دینے کے بعد ایک اور بہت بڑی نعمت عطا فرمائے گا. اہل علم کہتے ہیں کہ جنت پانے کے بعد دو بہت بڑی نعمتیں ایک بندے کے حصے میں آنے والی ہیں, جنتی بندے کو ملنے والی ہیں. ایک تو اللہ تبارک و تعالی کی رضا مندی اسے ملے گی, اللہ کی رضا مندی اسے حاصل ہوگی, اور ساتھ ہی ساتھ اسے دوسری چیز جو اللہ تعالی کے پاس ملے گی, جانتے ہیں وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی اپنا دیدار کرائے گا, اپنا دیدار کرائے گا. صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں, بیان فرماتے ہیں کہ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنتی بندے جب جنت میں چلے جائیں گے, جنت کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے, تو اللہ تبارک و تعالی جنتی بندوں سے پوچھے گا, اے میرے بندو بتاؤ اور کچھ چاہیے تمہیں, کسی چیز کی کمی تو نہیں ہے؟ بندے کہیں گے, اے اللہ کیا تو نے ہمیں نارے جہنم سے نہیں بچایا, اے اللہ کیا تو نے جنت میں داخل نہیں کیا, اے اللہ کیا تو نے ہمارے چہروں کو روشن نہیں کیا, اے اللہ تو نے جو کچھ وعدہ ہم سے دنیا میں کیا تھا, اے اللہ وہ سارے وعدوں کو تو نے پورا کر دیا, اب ہمیں کیا چاہیے؟ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہے گا, اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان یہ گفتگو جاری ہوگی, اتنے میں کیا ہوگا, بندے اور رب کے درمیان جو پردہ ہوگا اسے ہٹا دیا جائے گا, اور جنتی بندے اپنے رب کا دیدار کریں گے, اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے, سبحان اللہ. اور اللہ کو دیکھنے کے بعد, اللہ کے دیدار کے بعد, جنتی بندوں کو جنت کی ساری نعمتیں ہیچ اور بیکار نظر آئیں گی. میرے بھائی, اللہ کی رضا مندی, اللہ کا راضی ہونا, اللہ کی خوشنودی, یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے, بہت بڑی دولت ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو اس دنیا کے اندر ہی مرنے سے پہلے اپنی رضا مندی کا پروانہ عطا فرما دے. میرے بھائی, ہم بہت ساری چیزوں کی دعائیں کرتے ہیں, لیکن کیا کبھی ہم نے اللہ کی رضا کے بارے میں سوچا, رضا الہی کے بارے میں سوچا, ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ اس دنیا میں رہتے ہوئے دین کے سارے کام کریں, دنیا کے سارے کام کریں, اگر اللہ ہم سے راضی نہیں ہوا, سب بیکار, سب بیکار ہے. دنیا میں آگے ہم نے کیا کیا اگر اللہ کو راضی نہ کر سکے, اللہ کو خوش نہ کر سکے؟ میرے بھائیوں, ایک مومن بندے کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنی نمازوں کے ذریعے, اپنی عبادتوں کے ذریعے, اعمال صالحہ کے ذریعے اپنے رب کی رضا تلاش کرتا ہے, اپنے رب کا فضل تلاش کرتا ہے, اپنے رب کی خوشنودی تلاش کرتا ہے. قرآن مجید نے صحابہ کرام کی خصوصیات کو بیان کیا, اور ساتھ ہی ساتھ یہ پوری امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے کہ اے مسلمان, صحابہ کرام کو دیکھو, وہ کس طریقے سے اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے دیوانے تھے. قرآن کہتا ہے, محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ رضوانا من اللہ رضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود. سبحان اللہ, اس آیت کریمہ میں بتایا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, اور اللہ ان کے جو ساتھی ہیں, جو صحابہ ہیں, وہ آپس میں رحم و کرم کا معاملہ کرنے والے اور کفار پر سخت ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ یہ بتایا گیا, یہ صفات ان کی بتائی گئی کہ وہ لوگ رکوع کرنے والے ہیں, سجدہ کرنے والے ہیں, اور ان کی پیشانیوں پر تم دیکھو گے کہ سجدے کے نشانات
ساتھ ہیں. یہ سب کیوں ہے؟ وہ چاہتے ہیں کہ اللہ کی رضا حاصل ہو جائے، اللہ کی خوشنودی حاصل ہو جائے، وہ اللہ کی رضا مندی کا پروانہ چاہتے ہیں. ایک مومن کی شان یہی ہوتی ہے کہ اپنی نمازوں، عبادتوں، دعا، مناجات، صدقات و خیرات اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے درخواست کرے. جو مومن بندہ، جو شخص اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، افمن اتبع رضوان اللہ کمن باء بسخط من اللہ، کیا وہ شخص جو ہمیشہ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے پیچھے لگا رہتا ہے، ہر وقت یہی سوچتا ہے مجھے اللہ کی رضا کیسے حاصل ہوگی، اللہ مجھ سے خوش کیسے ہوگا، ہمیشہ یہی سوچتا رہتا ہے اور اسی کے پیچھے پڑا رہتا ہے، سارے کام اسی لیے کرتا ہے کہ اللہ کی رضا حاصل ہو جائے، یہ شخص اور وہ شخص جو گناہ کرتا ہے، اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، اللہ کی ناراضگی اس کے حصے میں آتی ہے. کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے؟ ہرگز نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن مجید میں کہا ہے کہ جو اللہ کی رضا مندی چاہتے ہیں، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ برابر نہیں ہو سکتے ہیں وہ لوگ ان کے جو لوگ گناہ کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں. میرے بھائیو، اس بات کو یاد رکھنا، اس بات کو یاد رکھنا، جب رضائے الہی کی اتنی زیادہ اہمیت ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ رضائے الہی حاصل کرنا بڑا آسان کام ہے. رضائے الہی آسانی سے ملنے والی چیز نہیں ہے، اللہ کی رضا آسانی سے ملنے والی منزل نہیں ہے. رضا الہی کو آزمائشوں سے حاصل کیا جائے گا. اللہ کی رضا اگر پانا ہے تو آپ کو قربانیاں دینی ہوں گی، خواہشات کی قربانی، جان کی قربانی، ہر طرح کی قربانی دینے کے بعد اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوگی. میرے بھائی، وہ صحابہ کرام کی مقدس جماعت تھی، ایسے لوگ دنیا میں آئے جن کو اگر ضرورت پڑی اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے جان کی، تو اپنی جان کا بھی سودا کر لیا، اپنی جان کی بازی لگا دی. کس لیے؟ صرف اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی رضا مندی حاصل ہو جائے. اللہ کہتا ہے ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ. اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جو اللہ کی خوشنودی کو حاصل کرنے کے لیے اپنی جان کی بازی لگا دیتے ہیں، جان کا سودا کر دیتے ہیں اور اپنی جان کو اللہ کے سامنے بیچ دیتے ہیں، فروخت کر دیتے ہیں. اس آیت کی تفسیر میں امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ واقعہ نقل فرمایا ہے کہ عرب کے قبائل سے کچھ لوگ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر کہتے ہیں، اے اللہ کے نبی، ہمارے علاقے میں کچھ لوگوں نے اسلام قبول کر لیا ہے، آپ کسی کو وہاں پر روانہ کر دیں، ایک ٹیم کو بھیج دیں تاکہ وہاں جا کر کے وہ لوگ جن لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے ان کی تربیت کر سکیں. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 صحابہ کرام کو منتخب کیا اور ان کو ان کے حوالے کر دیا اور ان 10 صحابہ کرام کا امیر بنایا عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کو. یہ 10 صحابہ ان کے ساتھ روانہ ہو گئے اور آپ جانتے ہیں آگے جا کر کیا ہوا. یہ لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے یہ بات لے کر کے کہ ہمارے یہاں کچھ لوگ مسلمان ہوئے ہیں، تربیت کے لیے بھیج دیجئے، یہ حقیقت میں مسلمان نہیں ہوئے تھے، یہ لوگ دھوکا کر گئے، غداری کر گئے. ان 10 لوگوں کو لے کر جب نکلے، مقام رجی پر پہنچتے ہیں، رجی نامی ایک چشمہ تھا، رجی ایک مقام تھا، وہاں جب پہنچتے ہیں تو صحابہ کرام کو پتہ چلا کہ ان سے دھوکا ہو گیا ہے، غداری کر دی ہے ان لوگوں نے. اور وہاں قریب میں بنو لحیان نامی ایک قبیلہ آباد تھا جو تیر اندازی میں بہت مشہور تھا. انہوں نے کیا کیا؟ مسلمانوں کے خلاف، صحابہ کرام کے خلاف، ان تیر اندازوں کو، بنی لحیان والوں کو، ان کے خلاف بھڑکا دیا. وہ لوگ تیر چلانا شروع کر دیے. پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جان سار صحابہ، ان کو جب پتہ چلا ان سے دھوکا ہو گیا اور لوگ ان پہ تیر چلانا شروع کر دیے، یہ صحابہ کرام بھاگنا شروع کر دیے اپنی جان بچانے کے لیے. بھاگتے جا رہے ہیں سامنے ایک پہاڑ کی چوٹی آ گئی، اس پہاڑ کی چوٹی پر چڑھتے چلے گئے یہ دشمنان اسلام
تیر چلاتے رہے چلاتے رہے، ان دس میں سے سات صحابہ کرام شہید ہو گئے جنہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا، اللہ کے لیے جان گنوا دی، شہید ہو گئے، اللہ کی رضا کے لیے صرف، اللہ کے دین کے لیے صرف، اللہ کے دین کو عام کرنے کے لیے صرف اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا، یہ سات لوگ شہید ہو گئے۔ تین لوگ بچے جن کو بعد میں انہوں نے کہا نیچے اترو، زبردستی نیچے اتارا گیا، زید ابن دسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ ابن طارق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ایک مشہور صحابی جو ان کا تذکرہ بار بار سنتے ہیں، خبیب بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ تین صحابہ کرام نیچے اترے، تین میں سے ایک کو فوراً قتل کر دیا، شہید کر دیا، دوسرے کو بعد میں شہید کیا، اور تیسرے جو خبیب بن عدی تھے ان کے ساتھ بھی معاملہ شہادت کا ہی پیش آیا، اور خبیب بن عدی کا واقعہ آپ جانتے ہو، خبیب بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آپ جانتے ہو کہ ان کو سولی پر لٹکایا جانا ہے، اللہ اکبر، جان جا رہی ہے، اللہ کے راستے میں قربان ہو رہی ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے۔ مشرکین کہتے ہیں اے خبیب بتاؤ اور کوئی تمہاری کوئی آرزو ہے؟ مرنے جا رہے ہو، سولی پہ لٹکنے جا رہے ہو، مرنے سے پہلے تمہاری کوئی آرزو ہے، کوئی خواہش ہے؟ میرے بھائی غور کرو، کس مٹی کے تھے یہ لوگ، کیسے تھے یہ لوگ کہ سامنے آنکھوں کے موت ہے، اس کے باوجود وہ نماز پڑھنے کی درخواست کر رہے ہیں، کیسے لوگ تھے یہ؟ نماز پڑھنے کا موقع مل گیا، نماز پڑھنے کا موقع مل گیا، نماز سے فارغ ہوئے، نماز سے فارغ ہونے کے بعد کہتے ہیں مشرکین سے کہ دیکھو میں تو نماز پڑھ رہا تھا لیکن مجھے اس نماز میں، اس دو رکعت نماز میں اتنا سکون مل رہا تھا، اتنا اچھا لگ رہا تھا کہ میں یہ چاہتا تھا کہ اپنی اس نماز کو تھوڑی سی لمبی کر دوں، تھوڑی سی طویل کر دوں، لیکن میں نے اپنی نماز کو لمبی نہیں کی، ہلکی اس لیے کر دی، کہیں تم یہ نہ سمجھنا کہ خبیب موت سے ڈر گیا ہے اس لیے اپنی نماز کو لمبی کر رہا ہے۔ میرے بھائی کیسے تو یہ لوگ، دیکھو اللہ کو راضی کرنے کے لیے اپنی جان کی بازی لگا رہے، خوشی خوشی اللہ کے راستے میں شہید ہو رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ سب کے سب شہید ہو گئے، لیکن اس پہاڑ کی چوٹی پر، پہاڑ کی چوٹی پر عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ جو ان سب کے امیر تھے، کمانڈر تھے ان سب کے، ان کے ساتھ معاملہ کیا ہوا جانتے ہیں آپ؟ شاید آپ نے پڑھا ہوگا، عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ایسے صحابی تھے کہ اس سے پہلے انہوں نے مشرکین کے بڑے بڑے سرغنہ لوگوں کے سروں کو قلم کیا تھا، سروں کو تن سے جدا کر دیا تھا، ان کے بیٹے رشتہ دار یہ چاہتے تھے کہ عاصم بن ثابت کو کسی طریقے سے اس کو ان کو قتل کیا جائے، اور عرب کا یہ دستور تھا کہ جس کسی سے زیادہ دشمنی ہوتی اس کی لاش کی توہین کرتے تھے، اس کے جسم کا مسلح کیا کرتے تھے، ناک کان انگلیاں کاٹ کر گلے کا ہار بنایا کرتے تھے، ان کی لاش کو ذلیل کیا کرتے تھے، دنیا والوں کے سامنے ذلت کیا کرتے تھے، یہ ان کا دستور تھا، اور یہی سارا معاملہ وہ لوگ سوچے ہوئے تھے کہ عاصم بن ثابت کی لاش کے ساتھ ایسا ہی کریں گے، اور سبحان اللہ عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس بات کو اچھی طرح جانتے تھے کہ میرے ساتھ یہی کریں گے یہ لوگ، ان کو اندازہ تھا۔ تو شہید ہونے سے پہلے جب دیکھ رہے ہیں کہ تیر آتے جا رہے ہیں، آتے جا رہے ہیں، شہید ہونے سے پہلے انہوں نے اپنی نگاہ کو آسمان کی طرف اٹھائی اور اللہ تعالیٰ سے فریاد کی، اللہ سے دعا کی، اے اللہ مجھے معلوم ہے آج میری جان جا رہی ہے، میں اپنی جان تیرے راستے میں قربان کرنے جا رہا ہوں، اے اللہ مقصود صرف تیری رضا ہے، اے اللہ اپنی جان کو تیرے راستے میں قربان کرنے جا رہا ہوں، لیکن اے اللہ میری ایک آرزو ہے، میری ایک تمنا ہے کہ میری موت کے بعد میری لاش کی تو حفاظت کر لینا، میری لاش تک دشمنوں کو پہنچنے مت دینا، اے اللہ ممکن ہے یہ لوگ میری لاش کی توہین کریں گے، اے اللہ میری لاش تک دشمنوں کو پہنچنے مت دینا۔ سبحان اللہ، اتنی گفتگو ہوئی رب سے دعا کی، نگاہیں آسمان کی طرف تھی، تیر آتے رہے، تیر آیا اور عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لگا، عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہو گئے۔
شہید ہو گئے، جیسا سوچا تھا عاصم بن ثابت نے ویسا ہی ہوا۔ مشرکین مکہ نے کہا کہ جاؤ عاصم کی لاش لے کر آؤ۔ مشرکین گئے، پہاڑ کی چوٹی پر پہنچے، عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کو تلاش کر رہے ہیں۔ عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش نظر آ گئی اور ان کے قریب پہنچ رہے ہیں کہ لاش کو لے کر جائیں نیچے۔ جب وہاں دیکھ پہنچتے ہیں، عجیب و غریب منظر دیکھتے ہیں کہ عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لاش کے چاروں طرف شہد کی مکھیاں پہرا دے رہی ہیں اور عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لاش کی حفاظت کر رہی ہیں۔ میرے بھائی، مشرکین نے یہ دیکھا کہ شہد کی مکھیاں پہرا دے رہی ہیں، ہم لاش کو لے کے جائیں تو کیسے لے کے جائیں؟ تھوڑے پریشان ہو گئے، کہنے لگے چلو ہم بعد میں لے کر جائیں گے، جب تھوڑی دیر گزر جائے گی شہد کی مکھیاں یہاں سے چلی جائیں گی، ہم پھر اس کے بعد لے کر جائیں گے۔ تھوڑی دیر کیا گزری، اللہ اکبر، اللہ کی طرف سے ایسی آندھی چلی، ہوا چلی، بارش ہوئی، اور ان ہواؤں میں آندھیوں میں ہوا کے ذریعے سے عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش اس پہاڑ کی چوٹی پر نہ جانے کہاں گم ہو گئی، آج تک کسی کو پتہ نہیں چلا۔ میرے بھائی، یہ عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ، یہ 10 صحابہ کرام جنہوں نے اللہ کے دین کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اپنی جانوں کو اللہ کے راستے میں قربان کر، آج ہم اپنے نفس کی قربانی دینا پسند نہیں کرتے، اللہ جو کہتا ہے اسے چھوڑ کر اپنی مرضی چلاتے ہیں، جو دل کہتا ہے وہی کہتے ہیں، اللہ کا فرمان ہم نظر انداز کر دیتے ہیں۔ میرے بھائی، مال کی قربانی بھی آپ کو دینی پڑے گی۔ آج دیکھو، یہ ہمارے دینی اجلاس ہوتے ہیں، یہ اجتماعات ہوتے ہیں، جلسے جلوس ہوتے ہیں، دروس ہوتے ہیں، دعوت کا کام ہے، دین کی خدمت ہے، ان سے پیسوں کی ضرورت پیش آتی ہے، یتیم ہے، مساکین ہے، غربا ہے، یہ سب پیسے کے ضرورت مند ہیں، آپ کو اللہ نے مال دیا ہے، لہذا اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، مال کی قربانی دینا، یہ بھی وہ دولت ہے جس کے ذریعے اللہ کی رضا مندی حاصل ہوتی ہے۔ اور یہ وہ لوگ ہیں صحابہ کرام جو اپنی جان دینے کے لیے پیچھے نہیں ہٹے اور اپنے مال کی قربانی کے لیے پیچھے نہیں ہٹے۔ قرآن کہتا ہے مثل الذین ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات اللہ، کہ اپنے مال کو اللہ کی رضا کے لیے وہ خرچ کرتے ہیں، قربان کر دیتے ہیں۔ آپ جانتے ہو نا، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور واقعہ، مدینے میں قحط پڑ گیا تھا، لوگ پریشان تھے، ایسے وقت میں جس وقت لوگوں کو فاقے کی نوبت آ چکی تھی، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے ایسا نوازا تھا کہ ایسے دور میں جس وقت فاقہ کشی کا عالم ہے، سینکڑوں اونٹوں پر لدا ہوا اناج اور غلہ مدینہ کے بازار میں تجارت کے لیے آ رہا ہے، اور ایسے موقع پر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا سارا کا سارا مال اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا، غربا میں، مساکین میں، دین کے لیے صدقہ کر دیا۔ یہی نہیں، عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کئی مرتبہ اپنے مال کی قربانی دی، اور جیش العسرہ کے موقع پر بھی جب قربانی دی، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خوش ہوئے کہ اللہ کے سامنے فریاد کرتے ہیں، اللہ کے نبی مال کی قربانی کے عوض کیا کہتے ہیں، اے اللہ عثمان نے بہت دیا ہے، اے اللہ میں عثمان سے راضی ہوں، تو بھی عثمان سے راضی ہو جا۔ یہ دعا کر رہے ہیں، التجا کر رہے ہیں، کون؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کس کے لیے؟ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، جنہوں نے اپنا مال خرچ کر دیا، مال کی قربانی دی۔ میرے بھائی، یاد رکھو، دین اسلام کی خدمت، دین اسلام کی سربلندی، یہ مال کی ضرورت ہے، مال جہاں پر علماء کی ضرورت ہے، جہاں علم کی ضرورت ہے، جہاں دعات کی ضرورت ہے، مبلغین کی ضرورت ہے، اللہ کے دین کو آگے بڑھانے کے لیے، وہیں پر مالداروں کے مال کی بھی ضرورت ہے۔ اسلام میں مالداروں کی بہت بڑی اہمیت ہے، اس لیے کہ مالدار جب نہیں ہوں گے تو ہمارے دینی کام نہیں ہوں گے، ہمارے مدارس نہیں چلیں گے، ہماری مساجد تعمیر نہیں ہوں گی۔ یہی وہ مالدار ہیں جن کے صدقات کی وجہ سے، جن کے خرچ کرنے کی وجہ سے یہ سارا کام
बड़े ही अच्छे अंदाज में चलता रहता है। इसलिए मेरे भाई ये बहुत बड़ी दौलत है, माल की कुर्बानी से कभी पीछे नहीं हटना, इससे अल्लाह की रजा हासिल होती है। और अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए ये सारी कुर्बानियाँ सलफ ने दी हैं, सहाबाए किराम ने दी हैं। मेरे भाइयों वक्त बड़ी तेज़ी के साथ आगे गुजर गया, मुझे एहसास भी नहीं हुआ, मैं बड़े ही और जो वक्त बचा है उसमें इख्तिसार के साथ कुछ बातें ऐसी बता दूँ जिसके ज़रिए हमें अल्लाह की रजा हासिल हो सकती है, अल्लाह की खुशनुदी हासिल हो सकती है। मेरे भाइयों वैसे तो ईमान लाने के बाद अमली तकाज़ों को पूरा करना, आमाले सालेहा अंजाम देना, ये वो सारी चीज़ें हैं, ये वो चीज़ें हैं जिसके ज़रिए अल्लाह की रजामंदी खुशनुदी हासिल हो जाती है। लेकिन कुछ ऐसे आमाल हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको ख़ास तौर पर ज़िक्र किया गया है कि ये वो काम हैं, अगर आप इसे करेंगे तो अल्लाह ताला की रिदा आपको हासिल हो जाएगी, अल्लाह की खुशनुदी आपको हासिल हो जाएगी। जैसे सबसे पहली चीज़ ये है हमारी अपनी ज़बान की हिफाजत, हम अपनी ज़बान से अच्छे कलमे निकालें, कलमे हसना अपनी ज़बान से अदा करें। ज़बान जो हमारी होती है ये दिलों पर दस्तक देती है, बहुत सारे दिलों को मजरूह कर देती है, दिलों को चूर चूर कर देती है अगर हमारी ज़बान गलत हो। इसीलिए ज़बान से अच्छे जुमले इस्तेमाल करो। देखो सही मुस्लिम की रिवायत है, प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इन्नल अब्द लयतकल्लमु बिलकलिमति मिन रिज़वानिल्लाह ला युल्की लहा बालन यरफ़अल्लाहु बिहा दरजात, कि तुम में एक शख्स ऐसा होता है, एक अल्लाह का बंदा ऐसा होता है कि अपनी ज़बान से एक कलमा ऐसा अदा करता है जो अल्लाह को राज़ी करने वाला हो, अल्लाह को राज़ी करने वाला है, अल्लाह को खुश करने वाला है। उसने अपनी ज़बान से वो कलमा जो अदा किया था ला युल्की लहा बालन, जानबूझ कर नहीं कहा था, बस ऐसे ही लापरवाही में अच्छा जुमला अदा हो गया, अच्छा कलेमा अदा हो गया। ये कब अदा होगा? जब एक मुसलमान की शान ऐसी होगी कि वो हमेशा अच्छे जुमले बोलता है, हमेशा अच्छी बात कहता है, तो गैर शूरी तौर पर भी अच्छी बात उसकी जबान से निकलेगी। तो कहा एक शख्स ऐसा है जो अपनी जबान से ऐसे कलेमे अदा किया, ऐसे जुमले अदा किया जो अल्लाह को राजी कर रहा है, अल्लाह को खुश कर रहा है, और उसने उसको अहमियत नहीं दी, बस यूं ही कह दिया, तो प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं यरफ़अल्लाहु बिहा दरजात, अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में उसके दरजात को बुलंद करता है। और उसके बिलमुकाबिल कहा वइन्नल अब्द लयतकल्लमु बिलकलिमति मिन सुखतिल्लाहि ला युल्की लहा बालन फयुहवी बिहा फी जहन्नम, लेकिन एक शख्स ऐसा है जो अपनी ज़बान की हिफाजत नहीं करता, उल्टी सीधी बात ज़बान से अदा करते रहता है और ऐसा जुमला निकाल दिया गैर शऊरी तौर पर बूझ कर नहीं, जो अल्लाह को नाराज करने वाला है, वो जुमला अल्लाह को गुस्सा दिलाने वाला है, और उसने अदा कर दिया जुमला, तो क्या हुआ नतीजे में? फयुहवी बिहा फी जहन्नम, उसे जहन्नम में दाखिल कर दिया जाता है, जहन्नम में फेंक दिया जाता है। तो कहना यह है कि एक चीज है जबान, जबान से जुमले अच्छे निकालो, इंशाल्लाह इसके ज़रिए अल्लाह तबारक व ताला की रिदा हासिल होगी, अल्लाह की खुशनुदी हासिल होगी।